السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم حضرات، حضرت مولانا فضیل احمد صاحب ناصری قاسمی کا کلام ناچیز مظفر مسعود ولید پوری کی آواز میں ملاحظہ فرمائے. میرا ہمائے تفکر کسی قفس میں نہیں، میرا ہمائے تفکر کسی قفس میں نہیں، میرے خیال پہ بندش کسی کے بس میں نہیں. میرا ہمائے تفکر کسی قفس میں نہیں، سکون مجھ کو فقیری میں جو میسر ہے، صاحب سروت کی دس ترس میں نہیں، کسی بھی صاحب سروت کی دس ترس میں نہیں. میری نوا میں نہیں، میرے خیال پہ بندش کسی کے بس میں نہیں، میرا ہمائے تفکر کسی قفس میں نہیں. توجہ چاہوں گا. ہماری بندہ نوازی کا ڈھونگ کرنے لگے، ہماری بندہ نوازی کا ڈھونگ کرنے لگے، وہ غم غصہ سار ہمارے جو ہم نفس میں نہیں، میرے کلام کی لذت فقیر سے پوچھو، میرے کلام کی لذت مگس میں نہیں، وہ بات اس میں ہے جو شیشی رہے مگس
توجہ چاہوں گا۔ میں اہل شوق ہوں، حد سے گزر بھی جاؤں گا، میں اہل شوق ہوں، حد سے گزر بھی جاؤں گا، میں تیرے پاؤں کی مانند پیش و پس قفس میں نہیں، میری نگاہ تو ان کو بھی دیکھ لیتی ہے، میری نگاہ تو ان کو بھی دیکھ لیتی ہے، جو ابھی کہے قفس میں نہیں، میرے خیال پہ بندش کسی کے بس میں نہیں، گلوں کی جلوا نمائی نے ان کو دے مارا، کیا ہے وہ خوبی جو خار و خس میں نہیں، میرے خیال پہ بندش کسی کے بس میں نہیں، میرا ہمائے تفکر کسی قفس میں نہیں، نظام موت بھی رکھتا ہوں زندگی کی طرح، نظام موت بھی رکھتا ہوں زندگی کی طرح، غلام ہادی عالم ہوں بل ہوس میں نہیں، غلام ہادی عالم ہوں بل ہوس میں نہیں، میرے خیال پہ بندش کسی بس میں نہیں، میرا ہمائے تفکر